Donald Trump has said that the shooting suspect at the White House press dinner was a would-be assassin armed with multiple weapons. If he feels that he was the target of the shooting, Trump said, I guess, feels that the shooting was linked to the Iran war. नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर कातिलाना हमला हुआ जिसमें वो बाल बाल बच गए। अब इस हमला आवर के ताने बाने ईरान से जोड़ने की कोशिश की जा रही है, हालांकि उसका ईरान से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं। दोस्तों, वाशिंगटन का हिल्टन होटल इस वक्त मैदान जंग का मंजर पेश करने लगा जब कहकों और तालियों की गूंज अचानक गोलियों की थरथराहट में बदल गई। सदर डोनाल्ड ट्रंप कातिलाना हमले में बाल बाल बच गए। मौत उनको छू कर गुजर गई। महज 15 गज का फासला तारीख बदल सकता था। ये चंद इंच का फ़र्क अमेरिका को एक ऐसे बहरान में धकेल सकता था जिसका तसव्वुर भी महाल है। वाशिंगटन में सदर ट्रंप की जानिब से जो शाम सहाफ़ियों के एजाज़ में सजाई गई थी, अब अमरीकी तारीख के एक से अबाब के तौर पर याद रखी जाएगी, जहां 2600 से ज़ायद अफराद की मौजूदगी में एक हमलावर ने सिक्योरिटी हिसार को तोड़ते हुए दुनिया के ताकतवर तरीन शख्स को निशाना बनाने की कोशिश की। इस हमले ने एक बात तो साबित कर दी कि अमरीकी सदर अपने दारुल हुकूमत में भी महफूज नहीं है। वाशिंगटन में सदर ट्रंप पर यह हमला ऐसे वक्त में हुआ है जब अमरीका ईरान मुज़ाकरात में डेडलॉक का मरहला आ चुका है। सदर ट्रंप एक तरफ ईरान को मुज़ाकरात की दावत देते हैं, उसे कॉल करने का मशवरा देते हैं, लेकिन दूसरी तरफ अपने नुमाइंदों विटिकोफ और जीर डिक्शनर का दौरा पाकिस्तान मनसूख कर देते हैं। ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात का ये डेडलॉक अब एक ऐसी बंद गली में दाखिल हो चुका है जहां से वापसी का रास्ता सिर्फ एक फरीक के पीछे हटने से ही मुमकिन है। ट्रंप का ये दावा कि ईरान के अंदरूनी हालात ख़राब हैं और उनकी क़यादत में इख्तलाफात हैं। सदर ट्रंप ने कहा, ईरान को जो भी चला रहा है उससे डील करने को तैयार हूँ। ईरान जब चाहे हमें कॉल कर सकता है। आज दुनिया ये सोचने पर मजबूर है कि क्या वाशिंगटन में होने वाली ये फायरिंग एक महज इत्तफाक है? क्या ये हमला आवर का ज़ाती फेल और जज्बात में उठाया गया कदम है, या फिर इसका ताल्लुक उस आलमी बसात से है? वैसे तो सदर ट्रंप ने खुद अपने सोशल मीडिया अकाउंट ट्रुथ सोशल पर वाज़े कर दिया है कि इस हमला आवर का ईरान जंग से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन सियासत में जो कहा जाता है वो हमेशा सच नहीं होता। और फिर वैसे भी सदर ट्रंप तो एक सांस में कोई बात करते हैं और अगले ही लम्हे उसकी तरदीद कर देते हैं। इस वक्त तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान आसाब की वो जंग छिड़ी हुई है जिसमें हर लम्हा भारी है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या ट्रंप की ये सख्त गिरी उन्हें ईरान के साथ किसी तारीखी मुआहदे तक ले जाएगी, या ये ज़िद खित्ते को एक नई और तबाहकुन जंग की आग में झोंक देगी? इस एसाब शिकन जंग में जीत किसकी होगी? क्या ईरान अमरीकी पाबंदियों के बोझ तले दबकर कॉल करने पर मजबूर होगा, या ट्रंप को अपनी अना की कुर्बानी देकर लचक दिखानी पड़ेगी? ये वो सवालात हैं जिनका जवाब आने वाले चंद हफ्ते वाशिंगटन और तेहरान की बदलती हुई पोजीशन से वाजे कर देंगे। नाजरीन, ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची के पाकिस्तान से रवाना होने और अमरीकी सदर की जानिब से अपने मुज़ाकराती वफ़द को पाकिस्तान न भेजने के ऐलान के बाद एक ही सवाल की हर तरफ गर्दान है कि अमरीका या ईरान, कौन अपने मौक़िफ़ में कदर नरमी या लचक लाकर मुज़ाकरात को कामयाब बनाता है और डील को यकीनी बनाता है। अमेरिका को इब्तदा में ईरान की मुज़ाहमत ख़त्म करने में मुश्किलात पेश आईं, बेशुमार हमले और शदीद तरीन बमबारी की गई। ईरानी सफ़े अव्वल दोम की क़यादत निशाना बन गई, मगर मुतबादल क़यादत में ज़्यादा सख्त, ज़्यादा बेलचक लोग ऊपर आ गए। अपनाए हरम्स खुलवाने में अमेरिका को नाकामी हुई, वो तनहा भी रह गया। यूरोप उसकी मदद के लिए नहीं आया, बल्कि अहम यूरोपीय ममालिक जैसे बरतानिया, फ्रांस, इटली, स्पेन वगैरह ने साफ इनकार कर दिया। यूँ अमेरिका की दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर होने का जो इम्पैक्ट था वो बुरी तरह डैमेज हुआ। एक वक्त में ये लग रहा था कि सदर ट्रंप भी पछता रहे हैं। उन्हें ये एहसास हो गया कि वो गैर ज़रूरी तौर पर इस जंग में फंस गए और अब वो निकलना चाह रहे हैं। अमरीकी मुज़ाकराती कमेटी के कायद के तौर पर नायब सदर को भेजना इस बात को जाहिर कर रहा था कि अमरीका मुज़ाकरात में सीरियस है। अमरीकी मुतालबात अलबत्ता सख्त और बेलचक रहे हैं, उनमें ज़्यादा गुंजाइश नहीं दी गई। सदर ट्रंप का रवैया इस हवाले से टफ बारगेन वाला रहा। ख़ासकर ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से अमेरिका मामूली सी रियायत भी देने को तैयार नहीं। वो चाहते हैं कि ईरानी यूरेनियम एनरिचमेंट ज़ीरो की सतह पर चली जाए। जो यूरेनियम अब तक अफसूदा हो चुकी है वो सब ईरान अमेरिका के हवाले कर दे और अगले 20 साल तक की कमिटमेंट करे कि वो न्यूक्लियर हथियार हरगिज़ नहीं बनाएगा। अमेरिकी ये भी चाहते हैं कि ईरानी मिसाइल प्रोग्राम भी महदूद हो जाए और ईरान अपनी प्रॉक्सीज़ खासकर लिबनान के हिजबुल्लाह और यमन के हूसियों की फंडिंग भी बंद कर दे। इस वक्त पोजीशन ये है कि अमेरिका ने इब्तदाई राउंड्स में अपने अहदाफ हासिल नहीं किए। अलबत्ता अस्करी एतबार से एक चाल उसकी कामयाब हुई है कि उसने ईरान की बहरी नाकाबंदी बंद कर दी और इस वक्त ईरान की तेल की बरामद सिफर तक पहुंच चुकी है। सदर ट्रंप के बकौल ईरान का 50 करोड़ डॉलर रोज़ाना का नुकसान हो रहा है। कुछ लोगों का ये ख्याल है कि अमेरिका ने ईरान की मुआशी शरह दबोच ली है।
اور مسلسل نقصان ایران کو مذاکرات کی ٹیبل پر لے آئے گا۔ اس کے پاس آپشنز محدود ہو گئے ہیں، لیکن بی بی سی اور الجزیرہ کے تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ امریکی اقدام سے تصادم اور جنگ کا خطرہ مزید بڑھ گیا ہے، کیونکہ ایران پر دباؤ زیادہ بڑھ جائے گا تو وہ سرنڈر کی بجائے بھرپور تصادم کی طرف بھی جا سکتا ہے۔ دوسری طرف ایران کا ترپ کا پتہ آبنائے ہرمز بند کرنا رہا، وہ کامیابی سے کھیلا گیا۔ دنیا بھر میں پریشانی پیدا ہوئی، آئل کی سپلائی لائن میں فرق پڑا، اور امریکہ جب آبنائے ہرمز کھلوانے میں ناکام رہا تو یہ ایران کی کامیابی گنی گئی۔ ایران کے لیے اصل مسئلہ تب بنا جب وہ مذاکرات کی ٹیبل پر آ گیا تھا۔ پاکستان کی مدد سے ایک باعزت صورت نکل آئی۔ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر نے سر توڑ کوشش کر کے پاسداران کمانڈر کو قائل کیا، سیاسی قیادت کو بھی، اور یوں ایران نے آبنائے ہرمز کھول دی۔ جواب میں امریکہ نے لبنان میں جنگ بندی کرا دی، یہاں تک کہ معاملہ ایران کے حق میں تھا۔ دوبارہ آبنائے ہرمز بند کرنا ایران کی اچھی چال نہیں تھا، اس کا اسے نقصان ہوا۔ وہ مذاکرات سے پیچھے ہٹا تو دنیا بھر میں منفی تاثر گیا۔ جنگ بندی میں توسیع ہونا بھی اگرچہ ایران کے لیے فائدہ مند ہے، مگر اس کا زیادہ ایڈوانٹیج امریکہ لے گیا۔ امریکی دنیا کو یہ باور کرانے میں کامیاب رہے ہیں کہ وہ تو اب یہ بحران ختم کرنا چاہ رہے ہیں، مگر ایران ایسا نہیں کر رہا۔ اس کے ساتھ ساتھ دنیا میں یہ تاثر بھی مستحکم ہوا کہ ایرانی قیادت منقسم ہے اور اصل فیصلے پاسداران کے سخت گیر بے لچک کمانڈر کر رہے ہیں، جنہیں عالمی امور کی سمجھ بوجھ نہیں، اور وہ ایران کو مکمل تباہی کی طرف لے جا رہے ہیں۔ ایران کی بحری ناکہ بندی جاری ہے، مگر چونکہ امریکہ اس پر حملے نہیں کر رہا، اس لیے ایران کے پاس اب جوابی حملے کرنے کا بھی زیادہ جواز نہیں بچا۔ اس بار عرب ریاستوں میں موجود امریکی بیسز سے ایران پر کوئی حملہ نہیں ہو رہا، تو اب ایران کس منہ سے خلیجی عرب ممالک پر حملے کرے؟ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ ایرانی اس بار ٹریپ ہو گئے ہیں۔ ان کے پاس بہترین آپشن یہ تھی کہ وہ مذاکرات کے راؤنڈز جاری رکھتے، پیچھے نہ ہٹتے، ایرانی پاسداران اپنی سول سیاسی قیادت کو کارنر نہ کرتے اور آبنائے ہرمز کھلی رکھتے تو آخر کار امریکہ پر دباؤ آ جاتا۔ لیکن پاسداران انقلاب کے کمانڈروں کی عجلت اور غیر ضروری جارحانہ پالیسی نے ایران کو نقصان پہنچایا۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ امریکہ اور ایران کے باضابطہ مذاکرات شروع نہیں ہو رہے۔ ایرانی وزیر خارجہ پاکستان آئے تو امید بندھی۔ وائٹ ہاؤس نے کنفرم بھی کیا کہ صدر ٹرمپ کے نمائندے ویٹیکوف اور جی ڈکشنر پاکستان آ رہے ہیں۔ پھر خبر آئی کہ ایرانی وزیر خارجہ پاکستان نہیں رک رہے، وہ یہاں ملاقاتوں کے بعد مسقط اور ماسکو جائیں گے۔ ایرانیوں کی جانب سے شاید مذاکرات نہ کرنے کے اندیے کے بعد ہی اچانک صدر ٹرمپ نے کہا کہ میں ویٹیکوف اور ڈکشنر کو پاکستان جانے سے روک دیا ہے، کتنا طویل سفر کر کے نہ جاؤ، ایرانی اگر بات کرنا چاہتے ہیں تو وہ مجھے فون کر سکتے ہیں۔ یو ڈیڈ لاک ایک بار پھر پیدا ہو گیا ہے۔ ویسے کچھ نہ کچھ بات چل تو رہی ہوگی، مگر پس پردہ۔ اگر باضابطہ مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ شروع ہو جاتا تو شاید بات آگے بڑھتی۔ بہرحال اب ایک بار پھر بے یقینی پیدا ہو گئی ہے۔ ایران کو چاہیے کہ وہ اس مسئلے کا اب حل نکالے، تھوڑا سا پیچھے ہٹ جانے میں کوئی قباحت نہیں۔ اس لیے اگر جنگ بندی مستقل ہو جائے، یہ بحران ٹل جائے تو ایران ایک طرح سے فاتح ہی قرار پائے گا۔ ایران کے نیوکلیر پروگرام ختم ہونے کا ایران کو نفسیاتی نقصان یوں نہیں کہ ان کے بقول وہ تو پہلے ہی ایٹم بم نہیں بنانا چاہ رہے تھے، تو پھر یہ کوئی ایشو نہیں۔ ایک بار ایران اس بحران سے نکل جائے تو آنے والے برسوں میں کئی اور آپشنز نکل آتی ہیں۔ ٹرمپ کے دور کو نکال جائیں تو ممکن ہے آئندہ ایسی مشکل نہ بنے۔ ہر امریکی صدر ٹرمپ جیسا جلد باز، جنونی اور اسرائیل کا کاسا لیس بھی نہیں ہوتا کہ اندھا دھند حملے کر دے۔ ایران کو وقت لینا چاہیے، لیکن اگر موجودہ صورتحال برقرار رہی تو ایران کے لیے مشکلات بڑھتی جائیں گی۔ ایران کے پاس ایک اور آپشن موجود تو ہے، مگر وہ خود کش حملے جیسا ہے جس پہ حملہ آور نہیں بچ پاتا۔ وہ آبنائے ہرمز میں بے شمار بارودی سرنگیں بچھا کر راستہ مستقل طور پر بند کر سکتا ہے، اپنے تمام میزائل، ڈرون وغیرہ مخالفوں پر پھینک کر بحران پیدا کر سکتا ہے، مگر جواب میں ایران خود بھی تباہ و برباد ہو جائے گا۔ اگر خارق جزیرے کو تباہ و برباد کر دیا جائے، 15-20 سال تک وہ پھر سانس لینے کے بھی قابل نہیں رہے گا۔ یہ اصحاب کی جنگ ہے۔ ایرانیوں کو چاہیے کہ باعزت سمجھوتے کا چند فیصد امکان بھی ہے تو اسے استعمال کریں۔ بلا جواز ضد کا مظاہرہ کیا گیا تو بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے۔ ناظرین، سیاست اور جنگ کے اس پیچیدہ کھیل میں بظاہر مہرے ہلائے جا چکے ہیں۔ واشنگٹن میں ہونے والی فائرنگ نے جہاں ٹرمپ کی سیکیورٹی پر سوالیہ نشان لگایا، وہیں تہران اور واشنگٹن کے درمیان جاری اعصاب کی جنگ کو ایک نیا اور خطرناک موڑ دے دیا ہے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ایران ایسے دو راہے پر کھڑا ہے، جہاں ایک طرف عزت نفس ہے اور دوسری طرف بقا۔ پاسداران انقلاب کی سخت گیری اور جارحانہ پالیسی نے ایران کو جنگ کے میدان میں تو برتری دلائی، لیکن سفارتکاری کی میز پر اسے تنہا کر دیا۔ دوسری جانب صدر ٹرمپ کا ٹف بارگین والا انداز یہ بتاتا ہے کہ وہ ایران کو صرف مذاکرات کی میز پر نہیں دیکھنا چاہتے، بلکہ اسے مکمل طور پر غیر مسلح دیکھنا چاہتے ہیں۔ ایران کی تیل کی برآمدات کا صفر ہونا اور معاشی شارک کا کسا جانا
اس بات کا اشارہ ہے کہ وقت تہران کے ہاتھ سے ریت کی طرح پھسل رہا ہے۔ کیا ایران آبنائے حرم کے ترک کے پتے کو دوبارہ استعمال کر کے دنیا کو بحران میں ڈالے گا، یا پھر وہ پاکستان جیسے دوستوں کی ثالثی کو قبول کرتے ہوئے ایک باعزت سمجھوتے کی راہ نکالے گا؟ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔